आप सुन रहे हैं मणिपूरक बाल ब्रह्मचारी परम संत ताराचंद जी की अनुभवी वाणी सत्संग। दिनांक 22 सितंबर 1987 है और सत्संग का स्थान गांव दिनोद है और यह सत्संग कैसेट का पहला भाग है। भाग 2 भविष्य में उपलब्ध होने पर आपको सुनने को मिलेगा। मेरी जिंदगी का तजर्बा है कि पहला तो मैं यही तजर्बा बता देता हूँ कि गुरु महाराज ने जो बोध रखा, मैंने उनका बोध होता सिर्फ परम सोता हूँ, मेरा भी कोई बोध उठने वाला है। अब सोच लेता हूँ, नजर नहीं आता कुछ। देखो हजूर क्या कराता उसकी मर्जी से। तो इसीलिए आप लोग आ जाते हो, मैं आप लोगों का हर वक्त हाजिर रहता हूँ। कई भाई मेरे पास ऊपर गए बात करने के लिए, तो वो नाराज होकर के आए हूँ तो बड़ी मारी बात है। घनी संकट के मैं आप लोगों को 2-4 बात कर सकता हूँ। अगर 10-10 मिनट भी लोगे तब भी देखो सारा टाइम उन बातों में चला जाएगा। जिन भाइयों को बात करनी हो, कोई बात पूछनी हो, तो फालतू टेम में आया करो, सत्संग आगे पीछे आ जाया करो। मैं हाजिर हूँ सब लोग का। न मेरे कोई पर्दा है, न मेरे कोई बंदूकों का पैरा है, न मेरे कोई ड्यूटी है। मैं तो आजाद हूँ, बाहर बैठ जाता हूँ। कोई बोलने बतलाने वाला आता है तो मैं तो खुद ही खड़ा हो जाता हूँ कि प्रेमी आ रही है, मैं हो खड़ा। फिर मैं तो रात की समय में हर एक को संभाल लेता हूँ कि क्या हाल है क्या नहीं है, सबको देखता हूँ, सबको संभालता हूँ। इसलिए मैं सब करे हाजिर हूँ। न मैं कोई महात्मा हूँ, न मैं कोई पीर हूँ, बल्कि मैं तो सतगुरु के दासन दास उनका सेवक हूँ। और आप लोगों की ड्यूटी बजाने के लिए मैंने पूरा छोड़ के तो मैं अच्छी तरह फिर तो बजेगी मेरी ड्यूटी बजाऊंगा। पर आप भी मेरी ड्यूटी करो नहीं बजाओ कुछ न कुछ। तो मैं कोई ये नहीं कहता आप नोट दो, ये नहीं कहता आप मेरे पौधा को, ये नहीं कहता आप यहाँ खेत में सेवा करो या यहाँ सेवा करो। मैं तो एक ही ड्यूटी देता हूँ आप लोगों को। अगर मेरा प्रेमी होगा तो उसको मान लेगा। सबसे बड़ी ड्यूटी ये है कि प्यार सीखो। दूसरी ड्यूटी ये है कि दोनों में एक पैर कर दूसरी आप आ जाएगी। जैसे खाद का पाया पकड़ के खींचा जाता, एक पाया खींचो तीनों पाए साथ आ जाते हैं। इसीलिए अगर तुम दोनों व्यक्ति अभ्यास करोगे, गुरु स्वरूप का ध्यान करोगे, गुरु के बताए नाम का सुमरण करोगे, तो कुदरती ही तुम्हारा प्यार प्रकट हो जाएगा। अगर तुम प्यार दोगे एक पर जबरदस्ती ही लागेगी, फिर वो प्यार अगर दोगे तो सुमन भजन भी बढ़ना कुदरती शुरू हो जाएगा। ये एक नेम है। दोनों में से एक कोसी बात पकड़ लो, दोनों बढ़ जाएंगी फिर आप या। इसीलिए हमने दोनों व्यक्ति नेम से देखना चाहिए। चाहे 10 मिनट बैठो, चाहे 8 घंटे बैठो। जब तक देख बढ़ाते जाओगे तो आप ही आनंद आता जाएगा, आप ही दिल को शांति मिलती जाएगी और आप ताकत बढ़ती चली जाएगी। कौन सी ताकत बढ़ती चली जाएगी कि जो ताकत से तुम्हारे अंदर ही से अंदर से वह प्रकट हो जाएगी। जैसे कि आज रात के में दबी हुई होती है, कजड़ाई हुई जो पार लगती है तो आज ठंड उठती है। इसीलिए वो अग्नि तुम्हारे अंदर दबी हुई से गिरेगी। जो रोज की रोज अभ्यास करोगे, देखोगे लगातार, तो वो आप प्रकट हो जाएगी वह चिंगारी। और आप प्रकट होने से इसीलिए महात्मा कहते राम नाम के लेख ही और होत पाप का नाश, जो चिंगारी आपकी पड़े पुरानी घास। ये हजारों मण घास का ढेर से
چھوٹی سی چنگاری اس کو سوہا کر دیتی ہے. اسی لیے وہ نام ہے وہ سارے کوٹن کوٹن جنموں کے پاپوں کو سوہا کر دے گا. وہ نام کے برتاؤ میں سارے کرم کٹ جائیں گے اور شانتی مل جائے گی, پیار بھی پرگٹ ہو جائے گا. اور اس روز کی روز ابھیاس بیٹھنا اتنا ضروری ہے. پر ہم ابھیاس میں نہیں بیٹھتے, اسی لیے نہ ہمارا کوئی اپنے گرو سے پیار ہے, نہ اپنے ماں باپ سے پیار ہے, نہ استری کا اپنے پتی سے پیار ہے, نہ پتی کا اپنی عورت سے پیار ہے. کیوں کہ ہم جس سے پیار کرنا چاہتے تھے وہ پیار کو بھولے بیٹھے سب. اس پیار میں ہم جو دور رہیں گے تو ہم سنسار سے پیار نہیں کر سکتے. جب اس مالک سے پیار کر لیں گے تو سنساری بندوں سے بھی ہم پیار کر سکتے ہیں. اگر اس مالک سے پیار نہیں کرو گے, تم زبردستی کر کے اس بندوں سے پیار کرو گے, مانسوں سے پیار کرو گے, تو مالک خود بخود تمہارا نزدیک آ جائے گا اور تمہاری ہزاروں آپتیوں کو دور کر دے گا اور تم نے پریب میں بھر دے گا تھا. اگر تم کو زبردستی کرنا پڑے گا, تھوڑی بار کیوں زبردستی کس طرح کہ من تو ہمارا کئی جگہوں کا بگڑیا ہوا ہے, یہ کبھی بھی پیار کرنا پسند نہیں کرتا. یہ تو وشی وکاروں کا عاشق ہے. جہاں لالچ جیتتا ہے, جہاں وشی وکاروں کی خوراک ملتی ہے, اس جگہ پر یہ ٹک جاتا ہے. اور جہاں ہم نے پیار جیتا تو آمدنی نہیں دیکھتی, وہاں یہ نہیں ٹکتا ہے. اسی لیے ہم نے زبردستی بھی مانسوں سے پریمیوں سے پیار کریں گے تو پھر آپ کا تو مالک ہمارے سے پیار کر لے گا. جیسا تم پیار کرو گے تو مالک تمہارا نزدیک آ جائے گا اور کبھی دور نہیں چلے. اسی لیے اپنا اس مالک سے جتنی پیار چھوڑو, اس ستسنگ سے پیار کرو تو مالک سے پیار قدرتی ہی بڑھ جائے گا. اور مالک خود کھینچ لے گا, جیسے تم لوگ کو کھینچ لیتا ہے, جیسے انجگر اپنی خوراک کو کھینچ لیتی ہے ہوا بھاپوں سے. اسی لیے ہم بھی اب پیار کریں گے تو مالک خود پر اپنے میں نے کھینچا آ جائے گا. کون کہتا ہوں نہیں ملتا نہ نہیں کھینچ کی آتا نہ. وہ تو پیار کا وجہ سے میرے مثال یاد آ گئی. چھوٹی عمر کی میں براتیوں میں جایا کرتا تھا تو بیراگیوں کا مت ہے, یہ بڑا سچا مت ہے, ان میں عیب نہیں ہے کوئی بھی. بیراگیوں کا مت ہے, بہت سچا ہے. نہ دارو پیتے نہ سرخا پیتے, کوئی گریا ویسے پی لو نہیں تو اصلی سے وہ نہیں پیتے. تماکو لگا پرہیز ہے, نشے وشوں کا بھی پرہیز ہے, اور انڈے میٹوں کا بڑا پرہیز. وہ بیراگیوں کافی گھومنا سن تو ان کے میں نے ایک بات سنی تھی, پیار کی بات. اتنا پریم, جب تمہارا پریم ہوگا تو سب کچھ بڑھ جاتا ہے. کوئی مہاتما تب پریم, دو مہاتما تو ایک مہاتما کہنے لگا کیا کس طرح تب سے نارد جی آگے وہ کہنا کیا بات ہے, کون ہے تو؟ بولا میں نارد تو کہا میرا بولا کرشن بھگوان کے پاس بھی جا کروں. وہ کھڑا تھا بیٹھا, وہ کہنے لگا کہ پوچھ کے آنا بھگوان نے میرے کو کب ملے گا. بولا پوچھاؤں گا. جب وہ پوچھن گیا ہے وہ رستے مل گیا, وہ بھی تب کر رہا تھا یا بیچا تھا یا منہ ڈالے گرا تھا, کچھ کر رہا تھا. وہ کہنے لگا میری بھی پوچھ کے آنا میرے کو کب ملے گا. تو جو زیادہ تب کر رہا تھا اور بہت مالک نے اتنا یاد کرا تھا اور مالک کے نام میں نہ پانی بھی نہیں پیا تھا, بڑا بھاری بیراگ دکھا رہا تھا. اس نے کہا پہلی اس کی پوچھی. وہ پرماتما کہنے لگا کرشن جی مہاراج بولے کہ بھائی اس نے ملوں گا 3 جنم میں. اگر وہ تو ایک ٹمپریلی سا گواریا تھا تو کوئی پہاڑی پریمی تھا, اور اس نے بولا اس نے کہہ دیے کہ میں ملوں گا جا کر کے نا جتنے اس کو درخت کا نیچے بیٹھا تھے تو درخت کا جتنے پتے ہیں نا اتنے دونوں ملوں گا, گر لے گا پتے. اب دونوں کے دونوں آتا کی نام بتا دیتا ہے. تو جس نے جو تب کرا بہت کرڑا بیراگی تھا اس کا کئی طرح 3 جنم میں ملے گا. بولا چلو 3 جنم کسی نے دیکھے کیوں 5 سزائے کیوں جی پھوکی. وہ تو چھوڑ کر کے چل دیا, ہٹ گیا. اب تو ایک سیدھا سادہ لگ رہا, انہیں چل لا گیا تو وہ جا بھائی کب ملے گا بتائیو.
बोला ये ऐसा ही दरख्त के पत्ते गिर लेगा अमली के, जितने पत्ते हैं न उतने दूर में मिलूंगा। बोला अच्छा मिलेगा? बोला मिलेगा, जरूर मिलेगा। बोला जरूर मिलेगा। अब वो जो कंधियों कूदने लग गया, चुटकी बजा के कूदने लग गया, वो होरन नलत होगा, वो होरन नलत होगा। अब यूं करती हुई 2-4 घंटे हो गए या 5-4 घंटे हो गए, वो पागल बन गया और उछल और कूदो हो रहा न लगा। इतनी बार में कृष्ण जी महाराज उसी तरफ न आ जाते हैं। वो अपनी कहने लगी तुम इधर से जाने से इनकार कर रहे थे। बोले अब तो मुझे जाना ही पड़ेगा। क्यों कि मेरा प्रेमी से मुझे मिलना तो था, कहीं जुगो मरो अब ही मिलना पड़ेगा, नहीं वो मरेगा। अब जाकर जिसको मेरे नाम कर लगा आपका होते इतने दिन मिलूंगा। बोले इतने दिन कौन को फाटकन देखा, प्रेम प्रेम ही होता है। तो इसीलिए जिसका प्रेम होता है, लगन होती है, धैर्य होती है, उसको सब चीज मिल जाती है। प्रेम का बगैर कुछ नहीं। तो तुम अगर मालिक के बंधु से प्यार करोगे तो मालिक दूर नहीं है, तुम्हारे पास में है। अगर मालिक की बंधु को गैर विरोध करोगे तो मालिक दूर है, नजदीक नहीं है। इसीलिए अपने घरों में प्यार करा करो और संगत में प्यार करा करो, सबसे बड़ा प्यार है। वो प्यार तब आवेगा अगर एक नेम को कर लो, अटल नेम बना लो तो तुम्हारा काम बढ़ जाएगा। मैंने एक नेम बनाया था, क्या था? चाहे कुछ भी करो, माला फेरा करता था, माला का नेम बना लिया था कि 22,000 देर की रोटी खाना 6 घंटा फेरा करते थे। अब वो 22,000 फेरने से महात्मा के दर्शन भी हुए और सतगुरु की दया मेल भी आप लोगों के दर्शन भी हुए। इसीलिए तो भजन सुमन करता उसका कभी आ नहीं जाता है, वो मिल जाता तुलसी अपने राम ने रीज बदो वो खीज मोबी पड़ा तो राम सिर ऊंडा सुंदा बीज कि हम तो बीज बोलते हैं तो इसको ये तो कि बोलते नहीं, को सीधा बोलते हैं। हम तो मालिक की मौज में बो देते हैं, उसका खुला उत्पन्न जरूर आएगा। इसीलिए भक्ति तुम चाहे किसी तरह करो, नीचे बैठो, ऊपर बैठो, गुफा बैठो, बाहर बैठो, भक्ति तो प्रकट होना ही से। और वो जैसी करोगे वैसा फल जरूर भी मिलना से भक्ति का। तो और भक्ति प्यार नहीं कहती, और चीज का नाम भक्ति नहीं है। जो प्यार होगा तो किससे होगा? 2 प्यार होते हैं। एक तो अपने बच्चों से प्यार करते हो, अपने धन जायदाद से करते हो, एक सदगुरु से करते हो। इनमें भेद पड़ जाता है। कौन सा भेद? कि बच्चों से प्यार करते प्रेम का, किसका नाम प्रेम नहीं है, प्यार नहीं, इसका नाम है मोह। मोह का बगैर हम कुछ नहीं कर सकते। ये मोह है तो मोह मन की खुराक है। मोह तो मन से कराया जाता, प्यार कराया जाता सूरज से। तो जब हम प्यार करेंगे तो सदगुरु से करेंगे और सूरज ही प्यार कर सकती है, मन प्यार नहीं कर सकता है। क्यों कि मन की चाल दूसरी है तो सूरज की चाल दूसरी है। इसीलिए हमने जब मन से ऊपर चले जाएंगे तो फिर सूरज अपने कब्जे में आ जाती है, सारी इंद्रियों को सकोर लेती है और वह उस शब्द में चली जाती है। वो उससे सतगुरु से प्यार कर लेती, उसको सतगुरु कहो या शब्द कहो या नाम कहो। और जब हम इससे नीचे नीचे रहते हैं उसको मोह कहते हैं। मोह के कारण बच्चों को पालते हैं, मोह के कारण धन इकट्ठा करते हैं और मोह के कारण सारा काम करते करते रह जाते हैं। और मोह जो कैसा जैसे पहले बताया गया, ये तो काल का वकील है और ये काल का काम करता सूरज है या दयाल की अंश है या अपने भंडार में जाना चाहती है कि अपने भंडार में चली जा। तो भंडार में किस तरह जाया जाता? जब नाम की कमाई करोगे, सुमन करोगे तब जा सकते हो। और नाम की कमाई करना भी 2-3 किस्म है। जैसे हम नाम का साधन करते हैं, पिंड से ऊपर चलता तब भी हमें राधा स्वामी धाम का निशाना बांधना पड़ेगा। अगर हम फिर में चले जाए तब भी हमने पारगढ़ में से राधा स्वामी देश का निशाना बांधना पड़ेगा। और हम पारगढ़ में चले जाएंगे तब इन मंडलों को बीतते बीतते हमने उस राष्ट्र धाम और अनामी धाम का निशाना लेना पड़ेगा।
इसीलिए संतों के जो गुदा चक्कर सा लगते हैं उनको भी संतों ने के रंग सिद्धांत का निशाना लेना पड़ता है। अगर पूरा निशाना नहीं लोगे तो शुद्ध रास्ते में अटक जाएगी, अपने घर नहीं पहुंचेगी और तुम थक जाओगे, फिर वापस अपने घर नहीं जा सकते कभी भी। इसीलिए संतों का मार्ग ऐसा है, तुम रात दिन खूब काम करा करो टूट करके न, अगर अभ्यास में रास्ता मिल गया, साधन बढ़ गया तो वो तजर्बा बता दिया आप लोगों को, जैसे नहाने से थकावट उतर जाती है, इसीलिए अभ्यास करने से हमारी हजारों थकावट दूर हो जाती है। तुमने सुना होगा कि संत मत की एक लैन है ऐसी, जब वो नाम देते हैं या कोई सत्संग करते हैं, उनके सत्संग में अलग बात क्यों आती है कि पूर्ण संत होता है वो 2 घंटे सत्संग कर करके और चला जाता, 1 घंटा अगर अभ्यास में चला जाता है तो नई बातें बताना शुरू कर देता, वो देख ही आता है। अगर अभ्यास नहीं करेगा, कुछ काम नहीं करके वही बात बताई जाती जो पहली बताई थी वह उसी दौरान में सोच रह जाएगी, वो तो हमारा जितना जहाज होगी उसे बताई जाएगी। और जब अभ्यास है और साधन करते हैं तो 1 घंटे साधन करने फिर वो 2 घंटों में सत्संग कर सकते हैं और नई बातें वो दे सकते हैं। क्यों? वो नई देखते हैं। इसलिए संत मत करनी का मत है, बातों का मार्ग नहीं है, ये करनी का मार्ग है। कई भाई प्राणायाम करके इसको मिलना चाहते हैं, कई भाई अष्टांग योग करते हैं, कोई हठ योग करता, कोई भक्ति नेति करता, कोई गत क्रिया करता, कोई विद्रोही क्रिया करता, कोई कुछ करता, कोई खुली आंखों ध्यान करना देखते हैं। और ये भी बाहर का ध्यान है, बाहर की आंख देखती, ये सब झगड़ा टूटा है। अंतर की आंखें देखो, घट में खेल अनूठा है। मन माया की खड़े दुहाई 5 पचीसों में लूटा है, तारा भव पार करके सतगुरु घर पर फूटा। ये स्वामी जी महाराज छुड़के थे, एक ही सार में एक ही लवत एहसास है, खोलो आंख नकली देखो और क्या को खोल गई। फिर क्या कहते, जगन के बीच देखो शाम कब चल रहा, घोड़ा कहीं रुक गया तो बाबू जी में चल रहा। कि बड़े बड़े ऋषि मुनि वहां मारे गए, उस शाम तक को देखते देखते अड़ताल के मुंह में चले जाते। इसीलिए सतगुरु की पहचान क्या है कि सतगुरु वो पूर्ण भेद दे देता, हम साधन अभ्यास करवा करके अंदर में ले जाता है। बाहर की आंखों तो देखते सब फना होने वाला। कबीर साहब कहते कि सुमन में सुर्त लगा कि मुख से कछु न बोल, बाहर के पट देखी तो अंदर के पट खोल। कबीर साहब की वाणी है। यही सद बाई कहती है कि जो अंदर के पट खुल जाते बाहर के पट दे देता तो उनकी यही शहर है। दो इस तरह बताया तो और भी महात्मा का चषम बंद, गोस्बंद, लौबंद, गर्मीना सरहद के चषम बंद, आंखों को बंद कर, कानों को बंद कर, जबान को बंद कर, फिर उस परिक्रम के दर्शन करने से वो दूर नहीं है ना, तेरे अंदर बैठा है ऐसा। पर हमने महात्मा जो रास्ता बताया उस हिसाब का अगर काम करेंगे तो अपने घर चले जाएंगे। अगर बाहर की क्रिया फंस के तो काल के मुंह से बच नहीं सकते कभी भी। यहाँ मजा ले लेता, कोई हलवा पूरी खा के चला जाता, कोई खीर बंडे खा के चला जाता, कोई मैल अटारी करके चला जाता, कोई धन इकट्ठा करके चला जाता, कोई दादा के करके चला जाता, कोई मान बढ़ाई लेके चला जाता। संतों की मान बढ़ाई सबसे बड़ी कोशिश है कि साधन अभ्यास करके अपने घर पहुंच जाए। बस सबसे बड़ी मान बढ़ाई से और मान बढ़ाई नरकों में ले जाने वाली से सबसे बड़ी मान बढ़ाई है कि गुरु के दर्शन अंदर में कर लेना और साधन अभ्यास करके वापस चला जाना। बस सबसे बड़ी बात ये है। अगर इस बात को भूल गए तो भूल गए। फिर 84 का 74 है तो रोज की रोज जन्म एक नेम बना लो के साधन अभ्यास बैठने का। जैसे हम दोनों व्यक्ति बैठेंगे तो जरूर भी एक दिन वो जलवा नजर आ जाएगा, जरूर भी वो शब्द खुलेगा, जरूर भी परिक्रम के दर्शन होंगे, जरूर भी हमारे मन को शांति मिलेगी। मैं कई भाई शिकायत कर देते हैं, अपने तजर्बे की बातें बताता हूँ
جیسے من نہیں ٹکتا جس میں اوپر ایک بیبی تھی بوڑھی آتی کہنے لگی مہاراج میرا من نہیں ٹکتا نا. میں نے کہا مائی میرا بھی نہیں ٹکتا نا. اب آپ کو کس طرح نہیں ٹکتا نا. اب یہ بھی بات ہے من کار کا وکیل ہے. جب اس من میں ہم کسی وقت کو کھانا ایسا کھا لیتا تو چھلانگے مارنا شروع کر دیتا ہے. اسی لیے اس کو زیادہ کھانا دو گے تو یہ من تمہیں دریا میں لے ڈوبے گا اور ایسی جگہ ڈوب دے گا کہ لینے کے دینے پڑ جائیں گے. اس نے خوراک بھی اتنی دینا سے جیسے قابو میں رہے. اس کو اتنا کھلانا سے جیسے کھانے کے لیے جینے کے لیے مت کھاؤ, کھانے کے لیے جینے کے لیے کھاؤ اور کھانے کے لیے مت جیو اس سنسار میں. تب تو کچھ بن سکتا ہے نہ کچھ نہیں بن سکتا ہے. یہ دھندا کرنے والے تو ایسے نہیں کرنا کبھی کبھی کھانا چھوڑ کے بیماری پلے پڑ جائے گی. مہاتما کہتے بیماری سے بچنا ضروری ہے. اگر کام کرو گے ٹوٹ کر بھی کھانا تھوڑا کھاؤ گے بیماری بڑھ جائے گی. ہاں ایک بات بتا دیتا ہوں, جب ابھیاس تمہارا پورا بن جائے گا تو تمہارے دل میں خود پر شانتی آ جائے گی. خود پر خود تمہاری سوچ خوراک کو چھوڑ دے گی اور اوپر چلی جائے گی. جیسے منڈلوں میں جاگی نے ویسا اس کا کھانا بنتا زیادہ. ستول شریر میں رہتی تو ستول خوراک آ گی اور جب یہ ستول کو چھوڑ دی نا اور لنگ شریر میں چلی جائے تو واسنا کا ہار لے گی اور اس کے اوپر چلی جائے کہاں اگر یہ سوکشم شریر میں چلی جائے تو سوکشم آہار لے گی. اگر کارن میں جائے تو کارن آہار لے گی. اس لیے ایک جگہ پرکاش کا آہار لے گی پھر شبد کا آہار لے گی اور اس سے آگے بھی چلی جائے گی تو وہ شبد کا آہار لے گی جو کہ ہم نیچے کے منڈلوں کو چھوڑ کر کی اور آخری دھلی کو پکڑ لیتا پھر واپس آنے کی کوئی گنجائش نہیں رہتی ہے. پھر سوچو اب شانتی پورن مل گی. اگر اسی زندگی میں تم نے وہ کام نہیں کریا تو مر کی کٹے جاؤ گے. بتاؤ پھر کس طرح کرو گے. اب نام کو لے لیا تو ایک کام ہوتے یا تو اپنی زبردستی کر کی ہمت کر کی نام کی کمائی کرو یا ستگور کے آرپن ہو جاؤ. میں نے تو کچھ کمائی تو کری نہیں, میں داتا کا آرپن ہویا وہ بھی تھوڑا سا ہویا. اگر پورا آرپن ہو جاتا تیرا کیا دیا میر ہوتی. تھوڑا سا آرپن ہویا تھا پھر بھی ان کی دیا میر بڑی بھاری تھی. ان کی دیا تھی میر کی اور کام کو میں کیا کر سکوں گا تو جلو بےزت نیم چڑھی. تمہیں تو ذات سے گھر کا ظلم تھا کہ میں غریب تھا اور کہ میں اناری کھائے اس ہریانے کا ظلم تھا. اب بتائی کیا کر سکوں تھا. پھر بھی مالک کی دیا میرے ستگن جو کریا وہ کریا اس کا مرن کیسے تار سکوں. داتا تیرا رن تو تار دیا تو میں تیرا پتر ہوں نہ میں نالا کر خود کرمی اور کرم ہی سو. تیرا رن اتر گیا تو ٹھیک ہے میں تو تیرا نام چاہتا ہوں. تیرا رن تارنے کے لیے آیا تھا. ڈوٹی دے کے اپنی پوری کروا لینا. تو میں رن کس کو بتاؤں تو اتنی سنگت بیٹھے اس کو میں رن نہیں کہتا, نام دینے کو رن نہیں کہتا. تو کہ اپنے چاروں پلے بوجھ کر کی واپس اپنے گھر چلا جانا یہ رن تارنا ہے. اس کی ڈیوٹی یہ بتاؤں گی سر. اگر پلوں میں تھوڑے سے اس کی طرف کھوٹ آ گئی تو سمجھو ستگور کا بچہ لاٹ جا اور نہ اپنے گھر پہنچا جاتا اور وہ بچہ لاٹ جاتا ادھورا کام رہ جاتا. اسی لیے میں ہر ایک شخص میں یہ کہا کہ بھائی کہ زندگی تو تھوڑی چیز ہے اور اسی زندگی میں بڑا بھاری ہوشیاری سے رہنا ہے. میں بچ کس طرح سکتے ہو پھر بھی وہ تجربہ بتا دیتا ہوں کہ بچنے کا ذریعہ ایک ہی سے. میری ماتا اور بہن اور بھائی آپ میرے پاس آئے ہو میں آپ کی حاضری دیتا ہوں. وہ بچنے کا ذریعہ یہ ہے کہ گرو بچن پر ڈٹ کے کٹ کے فن 84 کے میں تو یہ سمجھا گرو بچن کو جا کر تو پاور پاتک لا کر جان سار شیش گرو کی مایا کہ برما وشنو بھی گرو کی مایا کو نہیں سمجھ سکے ہیں. اسی لیے مہاتما کہتے گرو کی موت کو سمجھ گئے تو سمجھ گئے پھر ہم بچ سکتے ہیں. وہ ہم گرو کی سیل کو سمجھ نہیں سکتے ہیں. ہم تو اپنے مطلب کی سمجھ سکتے ہیں. کیونکہ میں چھوٹا تھا سنی تھی مثال کہ گرو مہاراج کی سین کون سی ہے
ان کی شرح اتنی ارپٹی ہے ان کو کون رکھ سکتا ہے. میرے یاد آئی ایک بار کی بات ہے، مہاراج بتایا کرتے تھے، آپ لوگوں نے کافی میں نے بتائی ریسرچ، تو اس کی اتنا ہم گرمکھ نہیں ہو سکتے ہیں. اگر منمکھ ہاں گرمکھوں کا سنگ کرا گرمکھ ہو جائے تو سب کچھ بن سکتا ہے. تو یہ کون سی بات تھی؟ وہ کون سی کہ گرمکھ ہونا بڑا مشکل تھا، منمکھ ہو کر کے سب کچھ کام کر لیتے ہیں. گرمکھ ہونا تو بڑا تیز ہے. آپ لوگوں نے سنا ہوگا ایک بار کی بات ہے کہ کئی دن ستسنگی بیٹھے تھے، ارجن صاحب مہاراج بھی ستسنگ کر رہے تھے. جب ارجن صاحب نے ستسنگ کیا اس جگہ پر بڑا بھاری ستسنگ ہو رہا تھا. ایک بھائی بنجا نام کا وہاں پر آ جاتا ہے کوئی ستسنگی تو پاس بنیا تھا سردار. وہ آیا ان کی بندگی کری. ارجن صاحب کا کیا بات ہے؟ بڑا جی میرے کو بھی نام دان دے دو. وہ کہہ راجا نام دان تو مل جائے گا، پھر آپ کس کی پوجا کرتے ہو؟ انہیں کہا میں سلطان الدین کی پوجا کرتا ہوں. جاؤ ان کی منڈی کو پار کر کے بگایا کی کریا پھر نام دان دوں گا. آپ بتائیے اتنی بڑی بات، وہ روزگار تھا اس کا، اس کی پوجا کریا کرتا، چڑھاوا آیا کرتا تھا. اب کون بگاڑ سکے اس کام میں؟ پھر بھی اس کو سب کی لگن تھی، گرو کا پیار تھا، ضرورت تھی. جیسے میں بھی اسے اپنے شان کو چھوڑ کر کے اور مہاراج کے پاس میں گیا تھا. تو انہوں نے کیا کریا، گاندھی منڈی کو پار کر کے اور ارجن صاحب کے پاس آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں مہاراج نام دان دے دو. تو میں وہ باتیں بتاتا ہوں کہ دو باتیں، یا تو گرو کو اپنا کر لو یا گرو کے بن جاؤ، بس دو بات ہیں. تو گرو کو اپنا کرنا کس طرح ہے، گرو کے بڑھنا کس طرح سے؟ جیسے بلی کا بچہ ہوتا ہے، وہ بلی کا بچہ کبھی بھی اپنا گھونسلہ نہیں کرتا. بلی خود اس میں منہ میں لے لیتی ہے اور منہ میں لے کی جگہ جگہ ہٹاتی ہے. تو بلی کے بچے بن جاؤ تو بلی آپ سنبھال کرے گی. بلی کا سپرد ہو جاتا بچہ تو بلی اپنے منہ سے اس بچے کو نہیں چھوڑتی نے اور جگہ جگہ پھراتی دیکھی ہوگی نے کبھی بھی. یا تم بکری کے بچے بن جاؤ، باندری کے بچے بنو گے تو خود میں چپکنا پڑے گا. بلی کے بچے بنو گے تو آرپن کرنا پڑے گا. جو بلی کا بچہ آرپن ہو جاتا ہے تو بلی اپنے منہ میں لے کر کے اس کو کوسو چلی جاتی ہے، کبھی دکھ نہیں ہونے دیتی. اگر باندری کا بچہ بنو گے تو تم نے خود نے کوشش کرنی پڑے گی. جیسے باندری کا بچہ گپی بھر لیتا چپٹ جاتا، باندری چھلانگ مارو چھوڑتا نہیں. اسی لیے یا تو گرو نے اپنا کر لو اور یا گرو کے بن جاؤ. بس دو ہی بات ہے، دونوں مثال میں دے دی. تو میں کہہ گیا ارجن صاحب کی مثال تھی. وہ کہہ گیا جو کہنے راجا نام دے دو. بولا اچھا نام مل جائے گا آپ کو. نام دے دیا. نام دینے کو کیا بھجن سمن کرا کرو. وہ بھجن سمن کرنے لگے. ایسے ہو جاتا. میرے پاس میں پریمی بھائی آیا امر چند نام کا. وہ جب ستسنگی بنا تو ساری آپ سے نہیں بتاتا. اس کا ایک لڑکا تھا وہ بھی مر گیا، ایک سارا تھا وہ بھی مر گیا، ایک بڑھ کھا لیا اور مقدمہ بازی ہوگی، ہتھوڑی گل گئی. ایک بھائی کی عورت کا کوئی ایسا ہوا وہ گئی بولنے تو ان کا ٹھوکری بھی گل گئی. پر اس نے کہا میں نے پوچھے بھائی کیا چاہتا ہے؟ بولا میں چاہتا ہوں کرم باقی نہ رہ جائے. موت نہیں چاہتا نہ کرم باقی نہ رہ جائے، کرم کٹ جائے سارے. اب مالک کی موت لڑکا بھی ہو گیا، سارا بھی ہو گیا، پشو بھی ہو گئے، اور کرم کے ساتھ سارے کٹ جاتے. شانتی مل جاتا ہوں گا چھپاؤں گا اور نقطے دارو کھان سے میرا بھگت جگہ نہیں پھر پل میں کر کیوں جھاڑ. اسی لیے میں بھی اپنی ہسٹری بتایا پھر سے بڑا بھاری دقت جھیلی سے اور اب بھی میں سکھی نہیں ہونے. شانتی نہیں ہے. شانتی مالک کا ہے پر وہ تو سکھی نہیں، ہر وقت دھن میں لگا رہتا ہوں. تو کیا ہوا؟ اب ارجن صاحب کو حکم دے دیا کام کرو.
جب وہ بھجن سننے میں لگ گیا اور وہ لوگوں نے تانے مارے تو سلطان پیر کی پوجا چھوڑ دی، اب تیرا گھر اجڑ گیا، سمجھ لے اس کی بھینس بھی مر گئی، گھوڑی بھی مر گئی، اور اس کے گھر ہوا اس کنواں کا ڈگیا پڑ گیا، لکڑی ساتھ میں سے کنویں میں گیا، اب لکڑی نہیں ڈوبی، لکڑی پڑی، لکڑیوں کے اوپر بیٹھ گیا، لکڑی ڈوبی نہیں، وہ لکڑیوں کے اوپر بیٹھا ہے۔ گرو مہاراج نے بچانا تھا، ارد شام سچن کرنے کے وہ کہنے لگے چلو آج کام ہے، سیدھی اٹھاؤ ایک رسی اٹھاؤ اور جلدی چلو جنگل میں۔ ستگرو جانی جان ہوتے ہیں، وہ پتے سے کام لے لیتے ہیں۔ وہ جو گیا جا کر کے دیکھا تو جنگل میں اور بھی 5-10 سیٹی چلے گئے کہ چلو دیکھا کے کام سے، بولے کنویں میں بندہ پڑا نکالو۔ جب بندے کو نکالنے کے لیے گئے تو کئی ایسے مانس ہوتے ہیں ان کو تو تانا مارنے کا احسا ہوتا ہے، کوئی بھائی نہ لگا رہے بنجایا کل کیا لیا گرو کی شرن میں آپ کی نالاگ تیرا سب کچھ مل گیا میٹ ہو گیا۔ وہ کہنے لگا باہر بند لیتا آدمی میں کنویں پڑا رہوں گا، میں گرو کی برائی نہیں سنوں گا، کبھی چارا کی ہو رہا ہے اپنے گھر سے لے گا، میں نے ضرورت نہیں ہے، گرو کی برائی تو نالا سنتا۔ انہیں یہ باتیں سن کر کے میں لکڑی کٹ برابر لکڑا وہ لکڑی لگا دو پہلی، یہ گرو کی سوچ۔ پھر وہ بندہ لگایا، بندہ جو باہر کاٹا تو پھر تانا مارا، کہنے لگے کیا لیا مزہ گرو کی سیوا، بھینس تیری مری، گھوڑی تیری مری، گھر تیرا بکا، زمین تیری بکی، اور تو دکھی لڑکی تیری بکی، تو بھی بکتا ہے، کیا مزہ لیا؟ بولا چپ رہنا، اگر میرے کو کچھ کہہ سکتا میرے گرو کو کچھ نہیں کہہ دے گا، اگر میرے گرو کو کچھ کہے گا تو اچھی بات نہیں ہے نا، میرے سے بردار نہیں ہوگی نا، اور تم من میں کچھ بھی کہے تیری مرضی ہو تو۔ جب یہ باتیں کہی تو مہاراج ارجن صاحب آ کے چھاتی کا لگا لیا، بندہ کیا چاہتا ہے؟ انہوں نے کہا حضور بندے کو تو مانگنا ہی نہیں آتا، کافر کو کیا مانگنا آتا بچے کو، وہ تو گینڈی کھوجا مانگے گا، من کو مانگنا ہی نہیں آتا، آپ اپنی مرضی ہے کچھ بھی دے دو، تیری مرضی، پر ایک بات کریو کیا کہ میں نے آپ کا شرن میں راکھیو، بس میں نے آپ کا آپ ہی مانگنے تو اور نہیں مانگنا کچھ بھی، بس من کو آپ کی ہی دیا چاہیے، آپ ہی مانگنے۔ انہیں چھاتی لگا کہا بندہ جاؤ میں آشیرواد دیتا ہوں، تیرا اپنا عجیب سچکھنڈ میں زیادہ سیدھا، جس کو تو نام دان دے گا وہ سیدھا سچکھنڈ میں زیادہ، اور جاؤ تیرا ادھار ہوا، بیڑا پار ہوا، تیرے خاندان کا ادھار ہوا، یہ سنتوں کی موت ہوتی ہے۔ تو اسی لیے جب ہم ان کی شرن میں چلے جاتے ہیں تو سارا کام بن جاتا، جب ہم شرن میں نہیں جاتے تو دکھی رہتے ہیں۔ تو یہ بات ہوتی، بھجن کرنا آسان ہے، شرن لینا بڑا مشکل ہے، شرن کوئی بڑلا ہی لیتا۔ میں دیکھتا ہوں آج کوئی شرن میں آیا من تو ملا نہیں سے، شرن میں آنا پایا ملے گا اس دن بتا دوں گا، شرن میں آنا بڑا بھاری مشکل سے، شرن لینا بڑا کرڑا کام سے۔ ہم بھجن کر سکتے ہیں 10-10 گھنٹے بیٹھ کر کے، ہم سادھن ابھیاس کر سکتے ہیں، پر شرن لینا کوئی معمولی بات نہیں، شرن لینا تو سر دینا ہے، اور سر بھی ہم ہزاروں کے لاکھوں بار دے چکے، پھر وہ سر ہم دیتے ہیں وہ تو ہم دیتے رہیں گے، پر ستگرو کو دینا تو نہیں دے سکتے، جس سر دینے سے سر رہتا ہے وہ سر تو ہم دیتے نہیں نا، اور جس سر دینے سے راکھنے سے سر جاتا ہے وہ سر ہم راکھ لیتے ہیں۔ اسی لیے کبھی کہتا ہے سر ماٹی کا کوبڑا ساتھیوں کر کے جان، سر کے ساتھ ہری ملے تو بھی سستا دان، لاکھوں سر تو دے چکے زمر آتا کی بھیٹ، ایک سر نے نہ دیا سری ستگروا کا ایک، کہ ہم ابھیاس کرتے ہیں رات دن، ستگرو کا بننا بڑا مشکل ہے، ستگرو کی سیوا کرنا بڑا مشکل ہے، ستگرو کی شرن لینا بڑا مشکل ہے، جنہیں شرن لے لی وہ پھر واپس مڑ کر کے اپنے پروار پر نہیں ملانے۔ جیسے سامر میں کھیت میں ہاتھ پڑ جاؤ، لکڑی پڑ جاؤ، بھاٹا پڑ جاؤ، وہ سامر دور بڑھ جاتا ہے، اسی لیے
जो शरण ले लेता है वो वापस मुड़ करके उस पर नहीं मिलता। वो तो अपने खानदान में आज घर में चला जाता शरण लेने वाला, जहाँ सबकर प्रकाश में आए थे वापस हम सब और प्रकाश में चले जाते हैं। शरण का लेना बड़ा मुश्किल है। अहमद साहब ने शरण ली, समझ के ये नामदेव जी ने किसकी अपने गुरु की शरण ली, जैसे धर्मदास ने शरण ली किसके रोमाया टुकड़ा दी, मीराबाई ने शरण ली जाति पाति के सींग तोड़ दिए, रेदास की शरण में चली गई। इसीलिए कृष्ण ने शरण ली, उसका उद्धार होया। वो अपने कौम में जिनको बकत छोड़ देता है वो कहता है भक्ति करे तो कुल नहीं, कुल जन भक्ति न हो, भक्ति करे तो सूरमर जात वर्ण कुल खो। अब जात और वर्ण कुल को सबको खोना पड़ता है तब भक्ति बनती है, जो नहीं बनती है। हमने उस मान बढ़ाई के सींग तोड़ने पड़ते हैं, वो मान बढ़ाई खुद पर टूट जाती है। जो मान बढ़ाई और जब पर ले जाई होए रहो दासन दासा। जब हम दासन के दास बन जाते हैं तो मालिक हमारी खुद मदद करता है और खुद अपने गोदी में ठा लेता है। इसीलिए प्रेमियों में तो एक ही नुक्ते पर बात करी है कि सबसे बड़ी क्या कि आप लोग मेरे पाए हिस्सों मेरी एक ही बात को मान लेना कि अपने बुजुर्गों की सेवा करना और परमात्मा का साधन अभ्यास जो बताया सतगुरु ने, दोनों भक्ति उसकी ड्यूटी बजाना, नेम देव का अभ्यास करा करो, सुमन ध्यान करा करो, मैं तुम्हारी मर्जी कोई नाम जपो, बैठो दोनों भक्ति ध्यान में और अपनी व्यक्ति को छठे चक्कर पर जमाया करो। जब तुम्हारी व्यक्ति छठे चक्कर पर टिक जाएगी तो समझो हमारा साधन पूरा बन जाता है, हमारी क्रिया ठीक है। क्यों कि इस जगह साधन करने से हमारे फिल्म क्रिया की जो कमजोरी होती है पूरी बन जाती है। ये फिल्म क्रिया की पूर्ति करता है ये साधन। और जब हम छठे चक्कर के ऊपर चले जाते हैं तभी ही फिल्म क्रिया की पूर्ति हो जाती है। इसीलिए इसके नीचे साधन करते हैं वो फिल्म क्रिया की गिरावट आ जाती है, हम पूर्ति नहीं कर सकते। ये छठे चक्कर के ऊपर अभ्यास करो, ये संतों का निशाना था। इसको नुक्ता सफेदा तीसरा तिल भी कहते, नेत्र भी कहते। इसी से ध्यान करने से बड़ी भारी ताकत बढ़ जाती है और दिमाग भी बढ़ जाता, ताजा बढ़ जाता दिमाग भी, और बड़ी शांति मिल जाती है। अगर तुम क्रोध कर चलेगे तो क्रोध भी इतना पैदा हो जाएगा कि जिसको कड़वा बोलते मरिया में हो जाएगा। जैसे महाराज फकीर का एक वचन था, मैं सुना था कि वो एक लड़की उनके पास में आई, वो कहने लगी कि मेरे 3 लड़के हैं और मैंने बड़ी तंग करके उसकी सुर त्रिकुटी पहुंची हुई थी। अब वो बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो लड़की को ऐसा बताया, वो कहने लगा फकीर चंद तेरी सासू है? बोला ना। तो इसको दौड़ दिखानी है रखने वाली? कोई नहीं रखने वाली। तो क्या तेरा ख्याल है? कि मेरा ख्याल है मैंने लड़के बड़े तंग करते हैं, ऐसा जतन हो लड़के मैंने तंग नहीं करे। तूने कहा ठेकेदार का इस लड़की के लड़के मरेंगे थी। उन्होंने कहा क्यों? कि बात ये ऐसी है कि इसकी सुर त्रिपुटी पूजी लड़कियों को रखने वाला नहीं, इसका ख्याल है कि लड़के मेरे तंग नहीं करे और कोई जरिया नहीं सब इसको पीछा छुटने का, ये भी जरिया। इसीलिए अगर तुम ऐसा अभ्यास करोगे और तुम्हारा क्रोध बढ़ता चला जाएगा तो गिर जाओगे और बड़ा भारी दुखी होगे। उस क्रोध अगर बढ़ता हो उसको सतगुरु का स्वरूप बनाओ और सतगुरु के स्वरूप पर माफी मांगो और बार बार अपने ख्यालों को बदलो। थोड़े देर की तकलीफ है, फिर आप हाल बदली हो जाएंगे, आप शांति मिल जाएगी और सब काम पूरा बन जाएगा। ये थोड़ी सी बातें मैं आप लोगों को बताई है, एक ही नुक्ते पर सारा खेल बता दिया कि अपने मन की व्यक्ति कटाओ। बस यही मेरी एक सेवा है, यही मेरा एक सबसे बड़ा हुक्म है और कोई हुक्म नहीं, तुम्हारी मर्जी। इस हुक्म को मान लोगे तो तुम दारू माशा से बच जाओगे, इस हुक्म को मान लोगे तो क्यों नहीं बच जाओगे, इस हुक्म को मान लोगे तो प्यार और प्रेम भी प्रकट हो जाएगा, इस हुक्म को मान लोगे तो कोई कमी नहीं रहेगी। क्यों कि जब मालिक की प्राप्ति हो जाती है, प्रकाश में सुर चली जाती है,
कोई चीज की कमी नहीं रहती। जिससे जो चीज लकड़ती है सारी वह चीज हमारे काबू में आ जाती है। तो इसका दौरा भारत है तो सोने की कौन सी कमी है। तो इसने नाम की कमाई कर ली, इसकी सुर छठे चक्कर के ऊपर चली गई, उसका दौरा कौन सी कमी है। सब चीजों के ठाकर मौत है, इसीलिए नाम की कमाई करके छठे चक्कर के ऊपर अपनी सुर से ले जाओ। फिर देखो कितनी शांति है। और क्या करते फिर गुरु के बाहर हम जाते हैं, हमको दरखत भी सदगुरु नजर पड़ते हैं, सभी मानसों में सदगुरु नजर आता है। जैसे ब्रह्म नेता होते उनको सब जगह के ब्रह्म ही ब्रह्म दृष्टि आता है। इसीलिए वो सदगुरु ही सदगुरु नजर आओगा और दूसरी चीज नजर नहीं आओगी। फिर किसको गंदा बोलोगे, किसको मंदा बोलो, किस पर चढ़ो की जगह नहीं रहती है। सुमन करती करती ऐसी अवस्था बन जाएगी। अगर करो तो तुम्हारी मर्जी, न करो तो तुम्हारी मर्जी। मैं तो थोड़ी बातें बताई थी। 10:30 का ट्रेन का आया था, 11 साढ़े 11 हो गई होगी। 8 घंटे आपको ड्यूटी देर क्या हो जाए। अब मैं घंटे आपको ड्यूटी देगी, अब मानो तो तुम्हारी मर्जी। और गुरु दान करके भी मोक्ष में चला जाता है। तो आप लोग को ये समझाओ, जैसे आप लोग नहीं देते हवाई जहाज में कुत्ते घूमते हैं, डॉक्टर भी लगे रहते, साथ में 2 नौकर रहते हैं, उनका पुण्य करेगा था। मैं मनमुख भौतिक पुण्य कराया था, गुरुमुख भौतिक पुण्य नहीं किया। एक बार की बात है कि महाराज शाह मस्ताना की ध्यानी में आए से हाथ कराना चाहिए। तो जब चिरोली मंदिर कागज पर लग रहे तो देख कर मेरा वार देश की मंदिर तो भला बनाया, मतलब पाप था। तो कहने लगा मंदिर तो बहुत गंदा बनाया, मैं तनु पाप सीता नरकों में जाएगा। और सारे देश के कर रहे महाराज ये क्या बात। अरे तो मंदिर वाली चीजों को बाहर दिखा दिया तो लोग तो सारे बार मुखी कर दिए। उसने अपनी जान में भला किया बुरा किया, ये अंदर की चीज बाहर दिखाई, ये बड़ा जुर्म किया। इसीलिए काल महाराज आकर गान नहीं देता। फिर का कुत्ता और कुत्ती को रक्षा में से गान ला दे डाक्टर हो रहे और कल आइए पिछले जन्म बड़े बड़े साल उम्मीद थे, पर दान बड़ा भारी किया, पर क्या होया उसको जानवर बड़े योग्य है। जो गुरुमुखता से दान करके कोई अपने घर जाते उसको फल मिलता। इसीलिए कहते गुरुबिन मारा देते गुरुबिन देते दान, गुरुबिन दान हर का पूछो वेद पुराण। कि तुम्हारे शास्त्र आज गर्भ जी के कथा में देखा तो उसमें भी लिखा कि जो गुरु के बताए नाम का सुमन करता है वो नव दावती कर लेता है, सारा संत में आ जाता है उस भक्ति में। इन्हें गुरु के बताए नाम को छोड़ देता है, वो चाहे कुछ भी करो संसारा से वो इतना पापी है कि वो भाग जुर्मी से ऊपर चढ़ नहीं सकता। बताइए हमारे हिंदुस्तान पर ये कैसे है। तो इसीलिए ये नीची दूरी में चलेगा तो उनका फल जरूर मिलता है। पर सदगुरु जब पूरा भेद देता है तो हम फिर उल्टे मुड़ते हैं। साधन अभ्यास करके नीचे चलते हैं तो योगी लोग खुदा चक्कर कर चला करते थे और खुदा चक्कर को इंद्री चक्कर में, को नाभि चक्कर में, को हृदय चक्कर में, दादा करके कंठ चक्कर में पूछा करते थे। और उन हमारे ऋषि मुनियों में कितनी अच्छी मिसालें थी, हम लोग उन मिसालों को भूल जाते हैं और हम गिर जाते हैं। अब वो कंठ में पूछते तो कंठ में देवी का वासा है, उसको देवी संप्रदाय जानते हैं, ये हम उसको अविद्या कहते हैं। तो जो देवी का वासा है उस जगह पर क्या मंत्र है, तुम लोग सारी हम सकते हो, हमारे पिंड को लोग मंत्र देते श्री ओम नमः भगवते वासुदेवाय, ये काल का मंत्र है, नीचे का मंत्र है। पर इतना पूछने से भी हम
کہ وہ ستھول بھکتی بتاتے تھے وہ ہماری پورن بن جاتی ہے اور ایک دن ہم پر ہمارے 5 چیز قابو میں آ جاتی ہے. تو 5 چیز قابو آنے ہمارے براہمن ہمارے رشیوں نے اس کو کیا کیا کہ 5 بلی دیوی دے دی ہے اور 5 بلی دیوی کا دینے سے اور ہم نے رفیع کے پتی بن جو بلی کے تو بھول گئے اور ہم نے کیا کیا اور جانوروں کی بلی دینا شروع کر دیا. کیا ارے جانوروں کو مار کے اپنے گھر کو جاتے جانوروں کو مار کے اگر مکتی کراتے ہو جانور کے بچوں کی مکتی کراؤ یہ کر چل رہا بسم اللہ کر 3 سال کے بچوں کا اس کی گتی ہوتی نہیں ہوتی جب گتی ہوتی ہے بچوں کی کراتے بچے چاہے سکتے اپنے بچوں کی گتی کوئی نہیں کراتا ہے. اسی لیے سب بچہ تھی بچے وہاں تو 5 چیزیں جو بلی دی تھی وہ ہمارے رشی منیوں نے بتائی تھی. ہم اس سال کو بھول گئے اس کو بھول گئے جیسے ہم 5 مرتبہ آگے 5 دنوں کو بھول گئے ہندو اسی لیے ہم اس سال کو بھی بھول گئے ان جگہ پر 5 کیا بلی چڑھانی تھی وہ کام کروھ لوگ موہنکار یہ بلی چڑھانے تھے اور یہ تو دیوی کی بھکتی پوری کر لیتا ابھیاس کر کی بار مورتی کی پوجا یہ نہیں ہے. اگر اس مورتی کی پوجا کرنے والوں کو پوچھا جائے وہ مورتی جب بھری جاتی ہے اس کا چینی مارتے ہیں اگر اس جان ہو تو کرنے والے کو نہیں کھا جائے گی. یہ تو ہمارا وشواس ہے. سب کبیر صاحب پتا آپ لوگوں نے کہ بہت اونچے سنت ہوئے اور ہندو ہو یا مسلمان ہو سکھ ہو یا عیسائی ہو سب نے کبیر صاحب کی باری لینی پڑتی ہے اور انہیں سبھی موضوعوں کے وشے میں آپ کی الٹی سلٹی بھی کہی مر کسی کا دکھ نہیں کیوں انہیں سچائی سے کہی انہیں بڑی نڈرتا سے کہی اور کھلت کھلا باتیں کہی اسی لیے ان کی باتوں کہنے کو گھبراتا ہے. ہاں ایسی باتیں کہی اگر ان کی باتوں پر چلا تو ہم نے اپنے رستے کا پتہ لگا. کئی لوگ کہتے ہیں انہیں بردوں کا کھنڈن کرا کئی کہتے وہ سناتنی نہیں تھے کئی کہتے وہ ہندو تھے کئی کہتے مسلمان تھے. میرے ہندو تھے نہ مسلمان تھے وہ تو ایک جاگتی ہوئی جوت تھے وہ تو ایک روحانی دولت کا بھنڈار تھے اور میں نے ہندوؤں کا کھنڈن کرا نہ مسلمانوں کا انہیں ستائی کہہ کر کے چلے گئے. وہ بلکہ پوچھا جائے کہ ایک بڑے بھاری کٹر سناتنی تھے اور اس سے بڑھ کر اور ہو بھی نہیں سکتا وہ بڑے ڈبل سناتنی اور وہ سناتنی بھائی درشن کر دیتے ہیں کہ وہ سناتنی کے تو مورتیوں کا کھنڈن کیوں کرے وہ سناتنی کے تیرتھوں کا کھنڈن کے کوئی بھی کھنڈن نہیں کرانا. جتنے سنت آئے ان نے ایک ایسی باتیں کہی جیسے پلٹو جی نے بھی ایسی کہی دادو جی نے بھی ایسی کہی کھنڈن نہیں کرا مہاتموں نے کسی کا بھی نہیں کرا. ہم لوگ کھنڈن پانی لے جاتے ہیں انہوں نے پاکھنڈ کا کھنڈن کرا جو ہم پاکھنڈ کر کے میں اور اپنی ایک جیوکا بنا لیتے ہیں اور بڑے لوگوں کو دھوکہ دے دیتے ہیں. تو اس لیے انہیں کھنڈن کہتے ہیں وہ لوگ سنتوں نے کوئی کھنڈن کسی کا نہیں کرا جو کہ تو باتیں کبھی جیسی تھی ویسی بتا کر کے چلے گئے. کبیر صاحب نے کیا کہا یہ جب ہو گیا جب ستگرو بید نے جانا اب یہ سنسار ہو گیا کہ جنہیں ستگرو بید نہیں جانا جب تک ستگرو بید نہیں ملتا اتنے یہ جب ہو گیا کہ کبھی بھی اپنے گھر نہیں جا سکتا اور سے روگ لگے ہوئے سے اگر کوئی سردی گرمی کا روگ ہے تو ہم ڈاکٹر علاج کروا سکتے ہیں اگر کوئی دیوتا کا بھوت پریت کا دکھ ہے تو بھی علاج کرا سکتے ہیں سمجھ اور کوئی پچھلے جنم کا چھوٹا کرم کرے گا اس کو ہم دھرم پٹ کر کے میں کرم بتا سکتے ہیں
مگر ہمارا وہ کرم نہیں کر سکتا ہے کون سا کرم جو ہماری صورت کے اوپر کھول چلے ہوئے ہیں، ہماری جیو آتما کے اوپر پردے پڑے اسے کس کے پردے مل بخشے آورن کے، اور وہ مل بخشے آورن ہے بھی کون سی چیز کہ وہ ہم نے ہی بنائے، اس میں دوسرا کوئی بنانے والا بھی نہیں ہے۔ ہم ہر وقت گندے وچار رکھتے ہیں، برے ویہاروں بڑھ جاتے ہیں، اتنا گندے وچار کرتی کرتی نندا چگلی چرچا کر کر کے ہم اپنی آتما کو ملین کر لیتے ہیں، اور وہ چمکتا شیشہ کا کھل جاتا اس کو اوپر کھول چڑھ جاتے ہیں، اور پھر ہم نے پرماتما روپ دکھائی دینا بند کر دیتا ہے تو ہمارا ہردہ کالا ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہم نے پھر سنت ستگرو کی تلاش کرنی پڑتی ہے، اور سنت ستگرو جب مل جاتا ہے وہ بتاتا ہے، وہ یہی بات کہتا ہے کہ چوری داریاں سے بچو، بدماشیاں سے بچو، ٹھگی بگیوں سے بچو، حرامی کھانے سے بچو، ایسی بات بتاؤ۔ یہ نہیں کہتا تم ڈاکے مارو یا دوسرا دھن ہر لو، کبھی بھی الٹی بات نہیں بتاتے۔ سنت ستگرو کو سیدھی باتیں بتاتے ہیں کہ وہ آورن اتر جائے، وہ مل بخشے اوپر سے آتما کا اتر جائے اور وہ نرمل اور پوتر ہو جائے۔ ستگرو وہ چیزیں بتاتے ہیں، اور وہ چیز میں شام کو بتایا تھا، سویرے بتایا بھی تھا کہ وہ سارا کھول اتر سکتا ہے جب ہم ستگرو کے نام لے کر کے ہم نام کی کمائی کرتے ہیں تو سارا بیڑا پار ہو جائے گا، ہم نے دوسری چیز کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ میرے اوپر کی بات یاد ہے، میں جب چلا گیا وہاں ایک مہاتما بڑا بھاری بیٹھ تھا، پنڈت کے گھر کا چلن تھا، کہنے لگا میں تیرے کو اتنا بیٹھ بنا دوں گا کہ تیرے پاس دنیا آ جی۔ میں نے کہا میں نے دعائیوں کی ضرورت نہیں ہے، میں تو ایک دعائی کی ضرورت ہے جو ساری دعائی کے پیچھے آ جاتی ہے، جو ساری دعائی کے پیچھے پیچھے دوڑتی ہے، اس دعائی کی ضرورت ہے۔ من تو اس رام نام کی ضرورت ہے، اس مالک کے نام کی ضرورت ہے، اور میں نے کسی چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے پریمیوں ساری چیزوں میں برے رہ جانا سے ہمارے ساتھ چلنے والی جو طاقت ہے نام ہے، اور نام تمہارے اندر ہے، وہ ستگرو نے پتا دینا۔ جب ہم ستگرو کو سمجھ لیتے ہیں، ستگرو وید کا پتہ لگ جاتا ہے تو ہمارا جیون سفل ہو جاتا ہے اور ہم اپنا کام کر لیتے ہیں۔ کام تو سبھی کرتے ہو، آپ لوگ جیسے آئے ہو کون سا کام نہیں کرتے؟ ہم بیٹوں کا، پوتوں کا، دلوں کا، جمائیوں کا، پریوار کا، رات دن اسی کام میں لگے رہتے ہیں، اور کسی چیز کا کرتا سنت مہاتما نام کی کمائی کا کام کرتے ہیں۔ وہ کہتے اس سنسار میں سارا سودا پیچھا سے ایک سچا نام کا سودا سے، سارا سنسار ٹوٹتا گھر ہے، کوئی بھی سکھی نہیں سنسار میں۔ کیوں؟ تن گھر سکھیا کوئی نے دیکھا، جو دیکھا تو دکھیا ہی دکھیا، کہ تن گھر سنسار میں کوئی بھی سکھیا نظر نہیں آتا۔ کبھی صاحب کی بانی ہوتا ہے، تن گھر سکھیا کوئی نے دیکھا، جو دیکھا تو دکھیا ہی دکھیا۔ اب ہے کوئی دکھیا میں کتنے دن ہوئے، 8 سال کا نہیں بلکہ 15-20 برس تو ہو گئے ہوں گے، کوئی بھی ایسا سکھی مانس نہیں آتا کہ میرے کو اتنا سکھ ہے یا میں مالک کی بھکتی کروں گا، یا کوئی سکھی آمدہ ہے جن کسی نے بیٹے کا سکھ ہے، کسی جمائیوں کا سکھ ہے، کسی لڑکیوں کا سکھ ہے، کسی جائیدادوں کا سکھ ہے، کوئی بیماری سے پریشان سے، کوئی اور کچھ بھی نہیں، تو مقدمے بازیوں پریشان ہو رہا ہے۔ کوئی ایسا مانس آج تک نہ ملا تو سکھی ہاں ملا۔ ہم نے آپ کی جگہ پر بتا دوں کہ سکھی ملا، کوئی کسی کو ہم پوچھ لیتے ہیں، میرے پاس میں سادھو رہتا ہے، وہ 100 برس کا ہو رہا ہے، اس کو کسی بڑے پوچھو کیا بات ہے، کہتا موج ہے، آنند ہے، خاص ہو رہی ہوں، کبھی بھی نہیں کہتا میں دکھی ہوں۔ بس کیوں؟ سب سکھی ہوتے ہیں، کس طرح سکھی ہوتے ہیں؟ تن دھن سکھیا کوئی دیکھا، جو دیکھا تو دکھیا ہے دکھیا۔ یہی پھر سچ ہو بھائی، بانی کی بیٹی کہتی ہے
کہ جانور کے سبھی دکھی اور نرجن دکھ کا روپ سات سکھی سو پایا بھید انوپ کہ سادھو مہاتما سکھی ہے، وہ کس طرح سکھی ہے کہ وہ نام کی کمائی سے سکھی، اور کو برما سکھی نے، کو وشنو سکھی نے، اور کو شیو جی سکھی نے، سارے کے سارے دکھی ہی دکھی آئے، دکھی ہی دکھی سے، نہ کوئی مہاتما سکھی نہ کوئی رشی منی سکھی، مہاتما سکھی سے رشی منی بھی دکھی سے، وہ سکھی کون ہے تو شبد کی کمائی میں لگ جا، وہ سکھی سے آپ لوگ پسند کر سکتے کہ مہاتما میں رشی منیوں میں سنتوں میں کوئی بھید ہے، بڑا بھاری بھید ہے، کتنا بھید بتاؤ، رات دن کا بھید ہے۔ میں آپ کو دو اگر اس سے بتاؤں گا، اسی لیے کہ کہتے ہیں کہ سکھی کون ہے، پھر کہتے ہیں کہ اس سنسار میں آ کر کے نانک صاحب نے کہا نانک دکھیا سن سنسارا اور سکھیا سوئی جو نام آدھارا، کہ سکھیا تو وہی سے جو نام کا آدھار، جب نام کا آدھار وہی پکڑ سکتا ہے جن کو پورے ستگرو مل جاتا ہے۔ ستگرو جب مل جاتا ہے تو سارا لیکھا نمٹ جاتا ہے۔ نانک صاحب کسی بات پر کہتے جن کو ستگرو ملیا اور ان کا لیکھا نمڑیا۔ اب میرے داتا کے ہزاروں نے نام لیا کر سارے ہر کرتے پھرتے ہیں اور سارے ساتھا ڈالتے پھرتے، میرے گر بھائیوں کو رات دن چین نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں میرے کو چین ہے، کس طرح کا چین ہے، ویسے چین نہیں ہے۔ اور جب اپنے دھیان میں جاتا ہوں تو میں سچائی سے کہتا ہوں، میں داتا میرے پاس کوئی بھی نہیں آئے، میری پارٹی کو کوئی بھی نہیں کھولے، داتا میری یہ بینتی ہر وقت کی ہے جو کہ میں اپنے داتا کا روپ دیکھ دیکھ کے خوش ہو جاتا ہوں۔ اسی لیے سکھی کون ہوتا ہے، ان کے وچن کے اوپر چلتا ہے وہ سکھی ہوتا ہے، ان کے وچن کو تو ہم پیار دیتا ہے، سکھی نے چھوڑ کٹے سے، اسی لیے ہم خالی رہ جاتے ہیں۔ تو کیا بتایا تھا میں آپ لوگوں کو کہ نانک صاحب کی بات بتاؤ، کون سکھیا ہوتا پرماتما کا بھجن کرنے والا، اور ستگرو کے بتاتے پرماتما کی بھکتی بتاتے، اور کوئی نہیں نہ مرد بدلنا بتاتے، نہ وہ قوموں مردوں کی لڑائی جھگڑا بتاتے، نہ وہ جاتی پاتی کا وکھیڑا بتاتے، نہ وہ شان بدلنے کی کہتے ہوئے کہتے اپنے وچاروں کو بدلو اور پوتر خیال رکھو، سارا جیون سفل ہو جائے گا۔ ستگرو کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ تم ہاتھوں میں ڈنڈے لے لو، تلوار لے لو یا چگلی کرو، نندا کرو۔ نندا اور چگلی سے بڑھ کر تو کوئی بھی پاپ نہیں ہے۔ میں بڑے بڑے سبزیوں کی نگاہ درشی ڈال کر کے دیکھتا ہوں، میں میرے پاس کوئی بات آتی ہے، میں کہتا ہوں صبح اگلا کہنے کہ تیرا کیا لیتے ہیں، اپنی آتما کی رہ جاتے، اسی لیے سب سے کا صبح بن جانا چاہیے، اپنی مستی میں آپ مست رہنا۔ کیوں رامائن بھی دوسری بات کی کہتی ہے کہ کوئی تو تن میں دکھی اور کوئی نت اداس، ایک ایک دکھ سب کو اور سکھی سنت کا داس، کہ ایک ایک دکھ سب کو لگا ہوا ہے، سکھی تو سنت کا داس اور کوئی بھی سکھی نہیں ہے نا۔ اس لیے کبیر صاحب کی بانی نے کہا کہ تب در سکھیا کوئی نہ دیکھے شبد ہے، اور سکھیا ہے کوئی بھی نہیں، وہ کہ کہتے بھاگتے بھاگتے سبھی دکھیا، اور کیا گرے ہی براتی ہو، سکھدیو اگر دکھ کے در سے گرب سے مارا جاتی ہو، کہ سکھدیو منی گرب جانی تھے اور اتنا جان تھا، اور انہیں گرب سے مایا کو جان دیا، وہ بھی دکھی رہے تب لگے جب لگ ستگرو کی شرن میں نہیں گئے۔ جب وہ ستگرو کی شرن میں گئے تو اس ان کو شانتی مل گئی اور ساری برہمتی دور ہوگی۔ وہ ستگرو کون تھے؟ ان کے جنک مہاراج، ان کے پتا کا نام کیا تھا؟ وید داس جی کا داس رشی کہنے لگے بیٹا گرو کا بغیر شانتی نہیں ہے نا۔ اب وہ گرو تو خود بھی تھے، مطلب جس کی ماں قاتل ہوتی ہے اس کی بیٹی پھول پاتی ہے، جس کا باپ ہوشیار ہوتا اس کا بیٹا بچیا پاتا، کیوں اپنے بیٹے کو پیار میں دھمکاتا نہیں، ماں بھی اپنی بیٹی کو پیار میں سمجھاتی نہیں، وہ گھٹیا بن جاتے ہیں۔ اسی لیے ان کو کہ وہ داس جی کا بیٹا تھا اور اپنے باپ کو اوپر وشواس نہیں آیا، اس کے پتا بھی کہتے بیٹا جنک کو گرو بنا لو۔ آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جنک تو گرہستی تھے،
اور گرست میں رہتے ہوئے اور سکھدیو جی کے گرو بنے، وہ سکھدیو جی کو مایا کو سد کر کی نے بڑھ مت لگڑا، تو نے بینتی کری کہ ایک پر مایا رک جائے تو میں باہر آ جانے نہیں آ سکتا، تو کہتے سوئی کی آنی پر رائی چکتی ہے اتنی بار کہ مایا نے رکنا پڑا، سکھدیو جی باہر لگڑ کی اور نار کاندے کر کے چل پڑتے تھارے صاف کرتے تھے، ہمارا سکھدیو اور ہے، اگر وہ پوچھ جاتا ہے تو فرصت میں پوچھ سکتے ہو تمہارے اندر ہے وہ سکھدیو کون ہے، جس کو جان نہیں، ببیک نہیں، سمجھ نہیں، اور جس کو ستگرو پورا نہیں ملا اس کو ہم گندا انڈا کہتے ہیں، اور جب ستگرو مل جاتا ہے اس کو جان مل جاتا، سمجھ آ جاتی ہے، وہ گندا انڈا زندہ ہو جاتا ہے اور اس میں جان روپی سکھدیو پرگٹ ہو جاتا ہے، وہ اپنے گھر چلا جاتا۔ اسی لیے کبیر صاحب کہتے ہیں کہ وہ بڑی سندر مثال دے کی، بار بار کبیر صاحب نے کہا کہ نام کی جس نے کمائی کری وہ چاہے پاپی ہو وہ بھی دھرماتما بن گئے، چاہے ڈاکو ہو چاہے کتنے اونچے وہ بھی کہ اونچے تو اونچے بن گئے، غریب سے بھی اونچے بن گئے، کس نے کرے نام کی کمائی میں، اور نام کہاں سے لانا تمہارے پاس ہے، اسی لیے ستگرو سے ملتا ہے تو نام ملتا ہے، بغیر ستگرو کا نام کی کمائی نہیں ہوتی، مگر ستگرو بھی پورن ملنا چاہیے۔ اب گرو کی خاطر سبھی تلاش کرتے پھرتے ہیں، کوئی کہتا کیسا گرو، کوئی کہتا کیسا گرو، اے کنڈا ابھار کی دیکھا جائے تو گرو گھنے ہر چیلے تھوڑے ہیں، سچ پوچھا جائے تو چیلے تو معمولی سے گرو بہت گھنے مل جائیں گے، مگر بھارت فقیر چند جی کہا کرتے تھے گرو نام کس کا ہے، اگر چیلوں کا دھن کھاتا ہے تو اس کا نام گرو نہیں ہے، وہ تو منگتا ہے، وہ تو بھکاری ہے، اگر وہ گرو چیلوں کا دھن کھاتا ہے تو اس کو منگتا کہو بھکاری کہو، گرو نہیں ہے، گرو تو جتنی آئے سب نے کما کر کے کھایا، سب نے اپنی زندگی میں اپنا کام کر کے تھا، اسی لیے کہ میری مثال چلی ہوئی تھی کہ بھائی گرمکھ ہونا چاہیے کہ گرو بن کون ابھارے تھی، کہ گرو کا بغیر کوئی ابھارنے والا ہے نہیں، جو کوئی آیا ستگرو کے سرنے گرا، تو وہ بات پھر آ جاتی ہے سکھدیو جی کو بیکوف کو الٹا گھیر دیا اور اپنے پتا کے دوران کی جان لگا، پتا بھی میں بیکوف سے واپس گھیر دیا، اور میں کتنا گاؤں میں کہا بیٹا گرو دھارن کر لے، جب وہ گرو دھارن کرنے کے لیے جاتا ہے تو ہم تو گرو ہزاروں سنکھیا کھا لیتے ہیں، سکھدیو جی کہتے 12 کلا بھرپور تھی سکھدیو جی میں، اور جب سکھدیو جی جاتے ہیں تو رستے سے الٹے باہ جاتے ہیں۔ اب یہ کون سی مثال سے گرو کے مہما آ رہی ہے، رستے سے الٹے آ جاتے ہیں اور پھر خیال آتا ہے گرو کس کو ڈھالو، پھر چلے جاتے ہیں، پھر آ جاتے پھر چلے جاتے ہیں، اس طرح کرتی کرتی وہ 10 بار بعد رادھا سوامی دیال کی دیا، رادھا سوامی رادھا سوامی ہم جو گاوے سوئی تیرے، کل کلیش سب ناسے، سکھ پاوے سب دکھ ہرے، ایسا نام اپار کوئی بید نہ جانے، جو جان سو پار بہر نہ جگ میں جنمے، رادھا سوامی گائے کر جنم سفل کر لے، یہ نام نج نام ہے من اپنے دھر لے، بیٹھک سوامی ادبھوتی رادھا نرکھ نیار، اور ن کوئی لکھ سکے شوبھا اگم اپار، گپت روپ جاں دھاریاں رادھا سوامی نام، بنا مہر نہ پاوئی جا کوئی بسرام، کرو بندگی رادھا سوامی آگے
जिन पर ताप जीव बहु जागे, बारंबार करूं प्रणाम, सतगुरु पदम धाम सतनाम। आदि अनादि जुगादि नाम, संत स्वरूप छोड़ निज धाम। आए भव जल नाव लगाई, हमसे जीवन लिए चढ़ाई। शब्द दृढ़ाया सुरत बताई, कर्म भरम से लिए बचाई। कोट कोट करु बंदना, अरब करब दंडोत। राधा स्वामी मिल गए, कुल भगति का सोत। भक्ति सुनाई सबसे न्यारी, वेद कते बनता है बिचारी। सतपुरुष चौथे पद भाषा, संतन कावा सदा बिलासा। सो घर दर्शाया गुरु पूरे, दीन बज जा अचरज तूरे। आगे अलख पुरुष दरबारा, देखा जाए सुरत से सारा। तिस पर अगम लोक एक न्यारा, संत सुरत कोई करत बिहारा। तासे दर से अटल अटारी, अद्भुत राधा स्वामी महल संवारी। सुरत हुई अति कर मगनानी, पुरुष अनामी जाय समानी। सुरत हुई अति कर मगनानी, पुरुष अनामी जाय समानी। राधा पड़ गया। जब तुम साधन अभ्यास करोगे, सुर शब्द का योग, उसको सहज योग कहते हैं। आप ही प्रकाश का पता लग जाए, आप ही शब्द का पता लग जाएगा, और आप ही आप बबेकर ज्ञान प्रगट होने लग जाएगा। कितना प्रगट हो जाएगा, थारे तो संगवाया भी नहीं जाएगा। मगर 2-2 घंटे ध्यान में बैठोगे लगातार, नागा मत उन फिर देखो रखे। मैं कहता हूं 7 बादशाही का ठोकर मार दोगे तुम। क्या कहते हो? मैं वो मानस हूं, आप लोगों ने असली बताए, मुझ तजर्बा करी ही बातें बताता हूं। शब्द की मेहरबानी से, प्रकाश की मेहर, सतगुरु की मेहरबानी से आप भी सतगुरु की शरण में जाओगे, तुम्हारा अंदर बैठेगा सारे काम वो सो सतगुरु जगत का गुरु, और भवसागर तक काट के ले जाने वाला वो शब्द। शब्द और प्रकाश दो चीज असलियत में, वो तुम्हारा उद्धार करने वाली से। गाड़ी मिट गई। अगर सतगुरु तब अंतर का पट खुल गया तो सारे दुख मिट जाते हैं। इन्हें तुम वो दुख मिटाना नहीं चाहते, नाम तो ले लिया, 5 मिनट ध्यान बैठक जी खाद चाल जाती, 5 दुखने शुरू हो जाते हैं। कड़ दुखती है जी, सर दुखता। मैं आप लोगों को कहता हूँ, अपने 1-2 घंटे अभ्यास लगातार करोगे तो तुम्हारा में इतनी शक्ति, आज तुम चलती गाड़ी को थाम सकते हो। इन्हें तुम्हारे सत्संग की कमी है, तुम्हारा में खुद में कमी है कि मेरे चेले बन जाए घने सारे। इसे चेला का के धोख मारनी से चेला तो हो जाओ, मार्ग पर चल पड़े, वो मार्ग तय कर ले, अपना घर ही पहुंच जा। एक बात और, तुम भी जाओगे मैं भी जाऊंगा। मेरे को पूछा समझाए, मैं कहा बहुत समझाए, नहीं मानोगे पिटाई होगी दे लो। कि मैंने कहा मैं तो बहुत समझ मानने को नहीं, ना मानो फिर पिटाई होगी, इसीलिए समझ जाइए, देख लो बच जाओगे। इसीलिए हम परमात्मा भक्ति नहीं करते तो अपने लिए कुछ नहीं करते। सोचो मैं क्या कह रहा है, तुम अपने लिए ना तो छोरों के लिए जमीन कर दो, छोरा लिए कोठी बनवा दो, छोरा लिए फलानी चीज बनवा दो, भैंस ला दो, गाय ला दो, ऊँट ला दो, कार ला दो। अरे मूर्ख, तेरे लिए तो क्यों कर ले। न घर छोड़ना, न बच्चे छोड़ने, न जमीन बेचनी, न अपनी देह बेचनी, तो क्या बेचनी? 2 घंटे मारा फिरा कर मालिक की, सुबह शाम 2 घंटे जाप करया करें, वो तेरे काम आओगे और कोई काम नहीं आगा। कि देखती सारा जमाना जान लग रहा है और अपनी गो कभी भी खाज नहीं चलती था टाट में, कि हमने भी जाना देख कर कितने चले गए। धुनात्मक नाम तो खुद सुरत पकड़ लेगी, चलोगे जी। इसीलिए मैं सीधी मेरी बातें उनके लिए से, मेरा सत्संग जिना अपने घर जाना से, मेरा सत्संग संसार में ऐसे लूटने वालों के लिए नहीं है न। मेरा सत्संग करड़ा उनके लिए फिर नहीं आऊं इस संसार में
उनके लिए मेरा सत्संग राम बाण से मेरा सत्संग को तैयार देगा। मानस के मिलेगा तुमने। मेरे दाया पाछे बड़े बेरडाओगे एक बड़ा सच्चा बोलिया करता था। अभी आपने राधा स्वामी सत्संग दिनोद धाम के संस्थापक मणिपूरक बाल ब्रह्मचारी परम संत ताराचंद जी की अनुभवी वाणी सुनी। राधा स्वामी दयाल की दया, राधा स्वामी सहाय, राधा स्वामी।